الشريف. تمہارے ایک شہر یا رفی جی نے خیبر پختونخوا کا سر فخر سے بلند کیا ہوا ہے کوئٹ کے لوگوں خدا کی قسم اس برے دور میں سب کی قربانی ایک طرف ایک شہر یا رفی جی اکیلا سب پہ باقی ہے حمیت شجاعت کی چٹان ہے انہوں نے تم لوگوں کی عزت اور وقار کو آسمان پہ پہنچایا ہے میرا پہنچنا پھر لازم تھا پھر فرض تھا آج آپ اور ہم اکٹھے مکھے نکال رہے ہیں یہ طریقے سے نواز شریف کی آمد کی تمام رستے عوام مضبوط کریں گے وعدے انشاءاللہ سنیل آخری بات اردو میں پھر پشتوں میں خیبر پختونخوا میں ہم مولانا فضل الرحمان کے ساتھ تمام پارٹیوں کے ساتھ ایک ہاتھ سے کبڈی کھیلنے کو تیار ہے آ جاؤ میدان میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا